پھر لٹھے میرے پیمانے میں, ارے آپ کیا آئے بہار آ گئی میں خانے میں. زوردار تالیوں سے استقبال کیجیے خان نصیر خان کھوسا. حاضرین محفل, میں آپ کو اس جانب لی چار پہر انتظار کی. دوستو زوردار تالیوں سے استقبال کیجیے جناب شہزادہ آصف ایرانی کا. جب تک وہ تشریف لاتے ہیں تو میرے ساتھ یہ جو میوزیشن حضرات تشریف فرما ہیں, کہ اندھیری رات ہے سایہ تو ہو نہیں سکتا, اندھیری رات ہے سایہ تو ہو نہیں سکتا, پھر یہ کون ہے جو میرے ساتھ ساتھ چلتا ہے. فلوٹ پلیئر جناب جعفری, زوردار تالی ہونی چاہیے دوستو. ناصر وقت اچھا بھی آئے گا ناصر, ارے غم نہ کر زندگی پڑی ہے ابھی. زوردار تالیوں سے استقبال کیجئے ملازم حسین. ہاتھوں میں تھامے ہوئے ہماری سرے کی دھرتی کا مہان فنکار جسے کی بورڈ بولتے ہیں, ارے اب میں سمجھا تیرے رخسار کے دل کا مطلب, اب میں سمجھا تیرے رخسار کے دل کا مطلب, ارے دولت حسن پہ دربان بٹھا رکھا ہے. کاظم شاہ کے لیے زوردار تالی ہونی چاہیے. آصف گیلانی سے پہلے ان کے ولی عہد جناب شہزادہ آصف کے بڑے بیٹے جناب عقیل صاحب تشریف فرما ہیں, تو میں ایک آدھا گیت کے لیے ان کو دعوت دیتا ہوں. کہ وہ پریشان ہو گئے خالی کاغذ دیکھ کر, وہ پریشان ہو گئے ارے خالی کاغذ دیکھ کر, آخری خط میں میں نے ان کو لکھا کچھ بھی نہیں, توڑ کر دل لے گئی ویسی ہوا کچھ بھی نہیں, ارے کس قدر گنجان جنگل میں لکھا کچھ بھی نہیں. تو زوردار تالیوں سے استقبال کیجئے جناب شہزادہ آصف کے ولی عہد جناب عقیل. دوستو جب تک ابو جی تشریف گن کے اندر میں تو ایک گیت پیش کرے سا, تے ذرا تاڑیاں سنا لیو میں گیت سٹارٹ کروں. اسے میں فل وچ ایک عجب پران, جنوں ویکھ کے دل بے تاب, کسے نگری دا شہزادہ لگدا اے, کسے چمن دا سرخ گلاب. ہر بشر دیدی نجمی دور نایا وے, اللہ وسدے سونے بندیاں وچ
जेड़ा शादी ते पराना नवा आया होया है इसे बंदे मैनू